अच्छा, जब हम कामयाब तरीन सेल्स पर्सन्स को देखते हैं ना, तो अक्सर लगता है कि शायद उनकी किस्मत बहुत अच्छी है। लेकिन असल बात यह है कि वो खुशकिस्मत नहीं होते। वो अपने अहदाफ पर पूरी तरह मरकूज होते हैं। ये एक बुनियादी सच्चाई है। आपका मकसद वाज़े होना तो समझें सेल्स में कामयाबी की जड़ यही है। जब आप जानते हैं कि क्या हासिल करना है, तो आप ज़्यादा पुरातमाद, ज़्यादा पुरज़्म होकर आगे बढ़ते हैं। तो आज हम ब्रायन ट्रेसी के बताए हुए तरीकों का जायजा ले रहे हैं कि सेल्स के आदाफ कैसे बनाए जाएं और फिर अहम बात, उन्हें हासिल कैसे किया जाए। ये मालूमात हमने ली हैं अपने तमाम सेल्स अहदाफ मुकर्रर करें और हासिल करें नामी किताब के दूसरे बाब से। आज हमारी कोशिश ये समझना है कि वो कौन से ठोस कदम हैं जिन्हें उठाकर वाज़े काबिल असूल आदाफ बनाए जा सकें, ताकि बात सिर्फ ख्वाहिशों तक ना रहे, बल्कि ऐसे नताइज मिलें जिन्हें हम नाप सकें। तो आइए इस मौजू में गहराई तक उतरते हैं। चलें शुरू करते हैं। बुनियादी उसूल क्या है? मकसद का वाज़े होना, ये सबसे अहम है। अहदाफ के बगैर इंसान बस यूं समझें, इधर उधर भटकता रहता है, जैसे कोई धुंध में तीर चलाने की कोशिश कर रहा हो। लेकिन जब अहदाफ साफ नजर आ रहे हों, तो वही शख्स आप देखेंगे एतमाद, नज़्म ज़ब्त और साबित कदमी से आगे बढ़ता है। जैसा कि डीन डेयरडॉफ ने खूब कहा है कि अगर मेरे आदाफ दुरुस्त हैं और मैं पूरी कोशिश से उनके पीछे लगा रहता हूं, तो बाकी सब कुछ खुद ब खुद हो जाता है। जी हाँ। और यहाँ समझने वाली बात यह है कि ये वाज़े होना आखिर इतना ज़रूरी क्यों है। जो सेल्स पर्सन्स बेहतरीन कारकर्दगी दिखाते हैं ना, उन्हें पहले से अंदाज़ा होता है कि वो हर हफ्ते, हर महीने, हर साल कितनी आमदनी कमाना चाहते हैं। उन्हें ये भी पता होता है कि एक खास सेल्स लेवल तक पहुंचने के लिए उन्हें अंदाजन कितनी कॉल्स करनी पड़ेंगी। इसके बिल्कुल बरक्स, जो कम कारकर्दगी वाले सेल्स पर्सन्स हैं, वो अक्सर बिल्कुल बेखबर होते हैं कि वो क्या कमा पाएंगे। वो बस साल के आखिर का इंतजार करते हैं, ये देखने के लिए कि नतीजा क्या निकला। ये जो वाज़ेहियत है ना, ये असल में आपकी तवज्जो को एक नुक्ते पर मरकूज कर देती है, क्योंकि आपको मालूम होता है कि आपका निशाना क्या है। बिल्कुल दुरुस्त कहा। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये मखसूस आदाफ मुकर्रर करने का अमल क्या है। पहला कदम, जैसा कि आपने कहा, सालाना आमदनी का हदफ तय करना है। अगले 12 महीनों के लिए एक बिल्कुल वाज़े रकम सोचें और तय करें। यह हदफ हकीकत पसंदाना भी हो, लेकिन थोड़ा चैलेंजिंग भी। एक अच्छी शुरुआत ये हो सकती है कि आप अपने पिछले बेहतरीन साल की कमाई को 25 से 50% तक बढ़ाकर देखें। जो भी रकम आपको लगे कि हाँ, ये काबिल यकीन है, मेहनत से हासिल की जा सकती है। ये याद रखना अहम है कि काबिल यकीन आदाफ आपको हौसला देते हैं, जबकि गैर हकीकी आदाफ वो आपकी हिम्मत तोड़ देते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप खुद जानते हैं कि ये मुमकिन नहीं। और यहाँ एक इंतहाई अहम नुक्ता आता है, इन आदाफ को लिखना। ये सुनने में शायद मामूली लगे, लेकिन माखिज के मुताबिक ये अमल आपके अहदाफ हासिल करने के इम्कानात को 1000% यानी 10 गुना तक बढ़ा सकता है। 10 गुना? जी। कुछ लोग लिखने से इसलिए घबराते हैं कि अगर मैं ये हासिल ना कर पाया तो क्या होगा। लेकिन हकीकत ये है कि एक लिखा हुआ हदफ, चाहे आप उसे बिल्कुल वक्त पर हासिल ना भी कर पाएं, किसी भी हदफ के ना होने से कहीं ज्यादा बेहतर है। जी बिल्कुल। दरअसल माखिज इस बात पर जोर देता है कि लिखने का अमल खुद एक ताकत रखता है। जब आप कोई हदफ सिर्फ सोचते हैं तो वो एक ख्याल रहता है ना? लेकिन जब आप उसे अपने हाथ से लिखते हैं तो ये एक तरह का जिस्मानी अहद बन जाता है। ये आपके दिमाग में उस हदफ को ज़्यादा ठोस और हकीकी बना देता है। ये आपके तहतुल शुऊर यानी सबकॉन्शियस माइंड को एक वाज़े पैगाम भेजता है कि ये चीज़ अहम है। हासिल करने के लिए मुझे इस साल कितनी सेल्स करनी होंगी, ये हिसाब लगाना उमूमन ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। उसके बाद सबसे अहम काम, इन बड़े सालाना अहदाफ को छोटे काबिले इंतज़ाम हिस्सों में तोड़ना है। सालाना हदफ को महीनों में, हफ्तों में और यहाँ तक कि रोज़ाना के अहदाफ में तकसीम करें। मिसाल के तौर पर, अगर आपका सालाना हदफ $50,000 कमाना है,
तो یہ تقریباً $4200 ماہانہ بنتا ہے۔ جی، اور اگر ہم اسے بڑی تصویر سے جوڑ کر دیکھیں تو اس طرح اہداف کو توڑنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ بڑے بظاہر پہاڑ جیسے لگنے والے اہداف کو بہت چھوٹا اور قابل عمل بنا دیتا ہے۔ آپ کو ہر روز ایک واضح سمت مل جاتی ہے۔ آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آج کیا کرنا ہے تاکہ آپ ہفتے کے آخر تک، مہینے کے آخر تک اور بالآخر سال کے آخر تک اپنے بڑے ہدف تک پہنچ جائیں۔ یہ پورے عمل کو قابو میں رکھنے کا احساس دیتا ہے۔ بالکل، یہ کنٹرول کا احساس بہت اہم ہے، اور یہ ہمیں اگلے قدم کی طرف لاتا ہے، سرگرمیوں کے اہداف یعنی ایکٹیویٹی گولز کا تعین کرنا۔ صرف نتائج جیسے آمدنی یا کل سیلز، ان کے اہداف مقرر کرنا کافی نہیں ہے۔ آپ کو ان مخصوص کاموں یا سرگرمیوں کا بھی تعین کرنا ہوگا جو ان نتائج تک پہنچنے کے لیے ضروری ہیں۔ مثلاً، آپ کو کتنی پراسپیکٹنگ کالز کرنی ہیں، کتنی کلائنٹ میٹنگز، کتنی پریزنٹیشنز۔ آپ یہ ہدف بنا سکتے ہیں کہ روزانہ دوپہر سے پہلے 10 نئی ممکنہ کلائنٹس کو کالز کرنی ہیں۔ اسے کھیل سمجھیں یا اپنے نظم و ضبط کا امتحان۔ یہ نقطہ واقعی اہم ہے کیونکہ یہ کنٹرول کے تصور سے جڑا ہے۔ آپ اپنی سرگرمیوں کو براہ راست کنٹرول کر سکتے ہیں۔ آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آج آپ 10 کالز کریں گے یا 5 میٹنگز، لیکن آپ روزانہ کی بنیاد پر یہ کنٹرول نہیں کر سکتے کہ آپ کو کتنی سیلز ملیں گی۔ وہ تو گاہک کے فیصلے پر منحصر ہے۔ ماخوذ یہ بتاتا ہے کہ جب آپ ان چیزوں کو کنٹرول کرتے ہیں جو آپ کے اختیار میں ہیں، یعنی آپ کی سرگرمیاں، تو آپ بالواسطہ طور پر اپنے نتائج کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ یقیناً کچھ دن بہت اچھے ہوں گے، کچھ دن بالکل سیلز نہیں ہوگی، لیکن یہاں اوسط کا قانون یا لا آف ایوریجز کام آتا ہے۔ ماخوذ کے مطابق اگر آپ مستقل طور پر صحیح سرگرمیاں کرتے رہیں تو وقت کے ساتھ ساتھ اعداد و شمار کے لحاظ سے آپ کو متوقع نتائج ملنا شروع ہو جائیں گے، چاہے روزانہ کی بنیاد پر اتار چڑھاؤ آتا رہے۔ یہ سمجھنا آپ کو بے چینی سے بچاتا ہے اور کنٹرول کا احساس بڑھاتا ہے۔ صحیح کہا، اور یہ صرف شعوری کوششوں کی بات نہیں ہے۔ اہداف خاص طور پر جب وہ لکھے ہوئے ہوں، آپ کے تحت الشعور یعنی سب کانشس مائنڈ کی زبردست طاقت کو بھی جگاتے ہیں۔ جب آپ کوئی ہدف لکھتے ہیں تو وہ آپ کے تحت الشعور میں ایک طرح سے پروگرام ہو جاتا ہے، اور پھر آپ کا تحت الشعور جو آپ کے دماغ کا 90% سے زیادہ حصہ ہے، وہ دن رات 24 گھنٹے آپ سو رہے ہوں یا جاگ رہے ہوں، آپ کو ان اہداف کی طرف دھکیلنے کے لیے کام کرتا رہتا ہے۔ جی ہاں، اور یہ تحت الشعور مدد کیسے کرتا ہے؟ ماخوذ کے مطابق یہ کئی طریقوں سے کام کرتا ہے۔ یہ آپ کو صحیح وقت پر صحیح الفاظ سجھا سکتا ہے، آپ کو ایسے موقع دکھا سکتا ہے جو شاید آپ نظر انداز کر دیتے، آپ کی وجدان یعنی انٹیوشن کو تیز کر سکتا ہے تاکہ آپ گاہکوں کی ضروریات یا خدشات کو بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ کبھی آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ کوئی سیلز پریزنٹیشن بالکل پرفیکٹ جا رہی ہے، ہر بات ٹھیک وقت پر زبان پر آ رہی ہے۔ یہ اکثر آپ کے تحت الشعور کی پہلے سے ہوئی پروگرامنگ کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اوسط انسان اپنی ذہنی صلاحیت کا صرف 10% شعوری طور پر استعمال کرتا ہے۔ واضح تحریری اہداف کے ذریعے آپ اس باقی 90% طاقت کو کام میں لا سکتے ہیں۔ یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ ہم اس اندرونی طاقت کو زیادہ مؤثر طریقے سے کیسے جگا سکتے ہیں، کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا ایک بہت بڑا حصہ آپ کے کیوں کو سمجھنے اور مضبوط کرنے سے جڑا ہے، یعنی آپ کے ذاتی اور خاندانی اہداف۔ یہ وہ اصل وجوہات ہیں جن کے لیے آپ صبح بستر سے نکلتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مشکلات کا سامنا کرتے ہیں۔ ماخوذ کہتا ہے کہ آپ کی وجوہات جتنی زیادہ واضح ہوں گی اور جتنی زیادہ تعداد میں ہوں گی، آپ کی تحریک اتنی ہی زیادہ مضبوط اور دیر پا ہوگی۔ اگر آپ کے پاس صرف 1 یا 2 وجوہات ہیں تو کوئی ناکامی یا مشکل آپ کو آسانی سے مایوس کر سکتی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس 50 یا 100 وجوہات ہیں، ایک پوری فہرست کہ اگر آپ کی آمدنی دگنی ہو جائے تو آپ اپنی زندگی میں کیا کیا تبدیلیاں لائیں گے، کون سی چیزیں خریدیں گے، کہاں گھومنے جائیں گے، کس کی مدد کریں گے، تو آپ کی خواہش کے نیچے ایک آگ سی جل اٹھے گی۔ یہ آپ کو تقریباً ناقابل شکست بنا دیتی ہے۔ اس سلسلے میں ایک عملی مشق جو ماخوذ میں تجویز کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک سادہ سی اسپائرل نوٹ بک لیں اور اس میں کم از کم 100 ایسے اہداف لکھیں جو آنے والے سالوں میں حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ہر وہ چیز جو آپ زندگی میں بننا، کرنا یا پانا چاہتے ہیں۔
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ کتنے بڑے ہیں یا کتنے چھوٹے، بس لکھتے جائیں۔ ماخذ میں ایک دوست کا قصہ بھی ہے جس نے سیلز میں اپنا کیریئر شروع کرتے وقت 350 سے زیادہ اہداف لکھے تھے۔ 350۔ 300۔ جی، وہ ہر ہفتے ان کا جائزہ لیتا تھا اور نئے اہداف شامل کرتا رہتا تھا۔ 1 سال کے اندر وہ اپنی کمپنی کا سیلز سپر اسٹار بن گیا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ اس کے یہ لکھے ہوئے اہداف اور ان سے ملنے والی مسلسل تحریک تھی۔ یہ واقعی متاثر کن ہے، اور آداب کے تعین کے ساتھ ماخذ 2 اور بہت طاقتور ذہنی ٹیکنیکوں پر زور دیتا ہے: تصور یعنی ویژولائزیشن اور اثبات یعنی افرمیشنز۔ جی ہاں، تصور یا ویژولائزیشن کا مطلب ہے اپنے مطلوبہ نتائج کی بالکل واضح ذہنی تصویریں بنانا، خود کو پرسکون، پراعتماد اور کامیاب ہوتے ہوئے دیکھنا، خود کو کامیابی سے سیلز مکمل کرتے ہوئے دیکھنا، ممکنہ گاہک کو مسکراتے ہوئے، آپ کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے اور آرڈر فارم پر دستخط کرتے ہوئے تصور کرنا۔ ماخذ کہتا ہے کہ زندگی میں ہر بہتری پہلے آپ کی ذہنی تصویروں میں بہتری سے شروع ہوتے ہیں۔ یہ ایک ناقابل یقین حد تک طاقتور مہارت ہے جسے سیکھا اور بہتر کیا جا سکتا ہے۔ بالکل۔ اور اثبات یا افرمیشنز یہ مضبوط مثبت بیانات ہیں جو آپ خود سے حال کے صیغے میں کہتے ہیں، جیسے میں خود کو پسند کرتی ہوں، یا میں خوش ہوں، میں صحت مند ہوں، میں بہترین محسوس کر رہی ہوں۔ ماخذ کے مطابق یہ بیانات آپ کے تحت الشعور کے لیے احکامات کی طرح کام کرتے ہیں۔ جب آپ انہیں پورے یقین اور جذبے کے ساتھ دہراتے ہیں تو یہ آپ کی خود اعتمادی بڑھاتے ہیں، آپ کی توانائی کی سطح کو بلند کرتے ہیں اور آپ کو اپنے اوپر زیادہ کنٹرول کا احساس دلاتے ہیں۔ ماخذ میں ایک نوجوان سیلزمین کی کہانی ہے۔ نیا اس فیلڈ میں آیا تھا اور روزانہ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر کہتا تھا، میں بہترین ہوں، اور خود کو کامیاب ہوتے ہوئے تصور کرتا تھا۔ 6 مہینوں میں وہ اپنی کمپنی کا پورے ملک میں ٹاپ سیلزمین بن گیا۔ اس کا راز یہی اثبات اور تصور۔ یہ واقعی میں ٹاپ پرفارمرز اور اوسط درجے کے سیلز پرسنز کے درمیان ایک بڑا فرق واضح کرتا ہے۔ ماخذ کے مطابق اعلیٰ کارکردگی والے لوگ اکثر اپنی ماضی کی بہترین کامیابیوں کے بارے میں سوچتے ہیں اور توقع کرتے ہیں کہ وہ انہیں دہرا سکیں گے۔ ان کی اندرونی گفتگو مثبت ہوتی ہے۔ اس کے برعکس اوسط کارکردگی والے وہ اکثر اپنے منفی تجربات پر زیادہ دھیان دیتے ہیں۔ وہ کالز جن میں وقت ضائع ہوا، وہ گاہک جنہوں نے برا سلوک کیا، اور وہ لاشعوری طور پر خود کو مستقبل میں بھی ویسے ہی تجربات کے لیے تیار کر رہے ہوتے ہیں۔ اور یہاں یہ یاد رکھنا ضروری ہے، جیسا کہ ماخذ اشارہ کرتا ہے، کہ تحت الشعور غیر جانبدار ہے۔ وہ اچھا یا برا نہیں جانتا، وہ صرف وہی مانتا ہے جو آپ اسے بتاتے ہیں۔ وہ آپ کے شعوری ذہن سے ملنے والے احکامات پر عمل کرتا ہے۔ جب آپ جان بوجھ کر مثبت خیالات، مثبت تصاویر اور مثبت اثبات کا انتخاب کرتے ہیں تو آپ اپنے تحت الشعور کو کامیابی کی طرف پروگرام کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے برعکس جو سیلز پرسن بغیر واضح اہداف اور مثبت ذہنی تیاری کے میدان میں اترتا ہے، اسے مصنف مذاقاً کولمبس سیلز پرسن کہتا ہے، مطلب جو روانہ تو ہوتا ہے مگر اسے پتہ نہیں ہوتا کہ کہاں جا رہا ہے، جب منزل پر پہنچتا ہے تو پتہ نہیں ہوتا کہ کہاں پہنچا ہے، اور جب واپس آتا ہے تو پتہ نہیں ہوتا کہ کہاں سے ہو کر آیا ہے۔ بالکل۔ اس کے برعکس ٹاپ سیلز پرسنز ذہنی مشق یعنی مینٹل ریہرسل کرتے ہیں۔ وہ اپنی اہم کالز یا میٹنگ سے پہلے منصوبہ بندی کرتے ہیں۔ وہ ذہنی طور پر مشق کرتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گے، ممکنہ سوالات کیا ہو سکتے ہیں، اور وہ ان کا جواب کیسے دیں گے۔ بالکل اسی طرح جیسے ایک ایتھلیٹ کسی بڑے مقابلے سے پہلے وارم اپ کرتا ہے، وہ ذہنی طور پر پوری طرح تیار ہو کر گاہک کے پاس جاتے ہیں۔ تصور کے حوالے سے ماخذ 2 خاص طریقوں کا ذکر کرتا ہے جو مؤثر ہو سکتے ہیں۔ پہلا ہے براہ راست یعنی ڈائریکٹ تصور، جس میں آپ صورتحال کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے آپ خود وہاں موجود ہیں، اپنی آنکھوں سے۔ مثلاً گاہک کو مسکراتے ہوئے، آپ کی بات پر سر ہلاتے ہوئے۔ دوسرا ہے بال واسطہ یعنی انڈائریکٹ تصور، جس میں آپ خود کو اور گاہک کو باہر سے ایک تیسرے شخص کی نظر سے دیکھتے ہیں، جیسے آپ کوئی فلم دیکھ رہے ہوں۔ ماخذ تجویز کرتا ہے کہ ان دونوں طریقوں کو باری باری استعمال کرنے سے آپ کی ذہنی تیاری اور کارکردگی میں نمایاں بہتری آ سکتی ہے۔ اور آخر میں ایک اور طاقتور خیال ہے:
कामयाबी की मॉडलिंग करना, यानी खुद को अपने शोबे में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वालों में से एक के तौर पर देखें। जो लोग सबसे ज्यादा कामयाब हैं, उनकी तकलीद करें। देखें वो कैसे चलते हैं, कैसे बात करते हैं, उनका रवैया कैसा होता है, और फिर खुद भी वैसा ही बर्ताव करें जैसे आप पहले ही एक सेल्स सुपरस्टार हैं। जब आप किसी और को कामयाब होते देखें तो मायूस होने की बजाय ये सोचें, ये मेरे लिए भी मुमकिन है। ये यकीन पैदा करें कि जो कुछ कोई और हासिल कर सकता है वो आप भी कर सकते हैं। अपनी सलाहियतों पर कोई हद न लगाएं। चलें, अब इन तमाम अहम नुकात को समेटते हुए माखूज में दी गई कुछ कीली अमली मशकों का खुलासा कर लेते हैं। नंबर 1, एक बड़ा हौसला अफजा सालाना आमदनी का हदफ मुकर्रर करें जो आपकी पिछली बेहतरीन कमाई से कम 25 से 50% ज्यादा हो। इस आमदनी को हासिल करने के लिए आपको कितने हुजूम की सेल्स करनी होंगी? नंबर 3, अपने बड़े अहदाफ को माहाना, हफ्तावार और रोजाना की सतह पर तकसीम करें और हर दिन के लिए मतलूबा मखसूस सरगर्मियां मुतय्यन करें, कॉल्स, मीटिंग्स वगैरह। बिल्कुल, छोटे कदम। नंबर 4, हर दिन की पहले से मंसूबाबंदी करें। लिखें कि आप कल कितनी कॉल्स करेंगे, कितनी मुलाकातें, कितनी सेल्स का हदफ रखेंगे। नंबर 5, अपनी ज़ाती और ख़ानदानी ज़िंदगी के लिए कम से कम 50 से 100 बड़े दिलचस्प अहदाफ की फहरिस्त बनाएं। ये आपका असल क्यों है, आपकी तहरीक का सरचश्मा, आपका ईंधन। जी। नंबर 6, अपने हर अहम हदफ को हासिल करने के लिए तहरीरी मंसूबे बनाएं और रोज़ाना उन मंसूबों पर कुछ न कुछ काम ज़रूर करें। और आखिर में नंबर 7, अपने सबसे ज़्यादा चाहे जाने वाले अहदाफ के हुसूल के लिए क्या कीमत अदा करनी पड़ेगी। इजाफी मेहनत, वक्त की कुर्बानी, नई चीज़ें सीखना, इसका तयन करें और वो कीमत अदा करना शुरू कर दें। तो इन सब बातों का निचोड़ क्या है? बुनियादी पैगाम ये लगता है कि सेल्स में कामयाबी कोई इत्तेफाक या किस्मत का खेल नहीं है। ये एक सोचा समझा, दानिस्ता अमल है जिसकी बुनियाद अहदाफ के तयन पर है। ख़ास तौर पर जब अहदाफ लिखे हुए हों, बिल्कुल वाज़े और मखसूस हों और उन्हें तसव्वुर और मुस्बत खुद कलामी जैसी ज़हनी तकनीकों के साथ मिलाया जाए, तो ये कामयाबी का एक नाकाबिले यकीन हद तक ताकतवर फार्मूला बन जाता है। बिल्कुल दुरुस्त। और जो बात इस पूरे माखज़ में बार बार सामने आती है ना, वो अहदाफ को सिर्फ सोचने के बजाय उन्हें लिखने की गैर मामूली अहमियत है। ऐसा लगता है कि लिखने का ये जिस्मानी अमल, कलम को कागज़ पर चलाना, हमारे तहत-ओ-शऊर पर किसी न किसी तरह ज़्यादा गहरा और मुस्तकिल असर डालता है। ये गौर तलब बात है कि आखिर क्यों ये सादा सा अमल हमारे जहनों में अहदाफ को इतना ठोस और ताकतवर बना देता है। जैसा कि डब्ल्यू क्लेमेंट स्टोन ने कहा था, आप भी तय कर सकते हैं कि आप क्या चाहते हैं। आप अपने बड़े मकासद, अहदाफ, निशानों और मंजिलों का फैसला कर सकते हैं। वाकई एक गहरी सोच है जिस पर गौर किया जा सकता है। और इसी नुक्ते के साथ हम आज की इस गुफ्तगू को यहीं ख़त्म करते हैं, ये याद रखते हुए कि सीखने और बेहतर होने का सफ़र हमेशा जारी रहता है।